ہے جو بھی نظر میں وہ اصلی ہے نقلی ہے یہ تیری ہسل نہیں مونوپلی ہے رکھ لی ہے یہ بات میں نے لکھ کے رکھ لی ہے کہ بوائے آئی سیٹ ٹرینڈز اس میں کوئی شک نہیں ہے آئی ڈو اٹ فار مائی ٹیم جتنے میرے ساتھ کھڑے پاکٹ فل آف ڈریمز اپنے سارے خواب بڑے یہ ریئل ہے جیسے سنڈے والی گلی کرکٹ یہ ریئل ہے جیسے گوگلی اڑاتی وکٹ ریئل میرا اسٹائل ریئل میرا پیشن ریئل میرے لوگ اور ہے ریئل ان کا فیشن زمانہ جالی ہے یہ جلے جب ہم چلیں برو سڑکوں سے سیکھ کے ہم سڑکوں پہ ہی بنے برو میں کرتا دل کی ادھر سنے کون تیری یہ ریئل ہے چیل چوک سے انارکلی یہ ساؤنڈ بجے سیدھا کراچی سے کیلگری پہنچے ورلڈ وائڈ ریپرزینٹنگ زیل بری ریئل را اینڈ آرگینک آئی کیپ اٹ 100 وہ میرے جیسے نہیں ہیں وہ میرے جیسے بنے سین گرم ہے گرجنے کا ٹائم نہیں ہے سیدھا برستے رکنے والا کام نہیں ہے کون سی گلی ہے جدھر اپنا نام نہیں ہے کون سا علاقہ جدھر اپنا انتظام نہیں ہے بی ہو یو آر ورنہ سبھی ایک جیسے ہیں سینز کچھ ایسے ہیں اسی کے تو پیسے ہیں ریئل ٹاک سڑکوں پہ کاٹی راتیں چائے پاپے اپنی سنگت آج بھی بیٹھے کسی ڈھابے اصلی دوست اور پراٹھے نکلیوں پہ لگے نا کے نقص وہ ڈھونڈے مجھ میں آ کے پالیٹکس کریں پھر جا کے کیونکہ یہ ریئل ہے میں دیسیوں کے بیسٹ بھی آرگینک ہو کے بیسٹ بھی وہ ڈھونڈے میری ریسیپی اپنے پیروں پہ کھڑا کسی بھی لیبل کا سہارا نہیں کوئی بھی ایسا شہر نہیں جہاں جھنڈا اپنا گاڑا نہیں پھر لیاری ہو یا بوسٹن کے ماڑی ہو یا آسٹن یہ سوچے شارٹ رن میں سوچوں لانگ رن ون ان اے بلین میرا کوئی مقابلہ نہیں تم آج بنے میرا 10 سال سے راج یہیں چڑی گینگ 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 پہنتے ہم روز روز سٹڈی مین سنتے نہ کسی بھی کبھی مین سڑکیں گواہی دیں گی اتنی اپنی اصل ہسل اور وہ کہتے بنا تو جانی مسل وسل میں ہنستا ان پہ کیونکہ یہ سب ریئل ہے تو فیل ہے ملنگ مزاج اور لباس بھی سنتا سب کی کرتا اپنی بھری ہے سادگی جس نے بنایا صرف وہی میرا جج بھی ڈونٹ جج می میں جیسے یہاں کا سنوپ ڈی او ڈبل جی